Don't forget to subscribe for more and press the bell icon to never miss any video. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बड़ा ज़बरदस्त सा अरोमेटिक दाल मसाला बनाना सिखाऊंगी, जिसे आप बनाकर किसी एयर टाइट जार में रखकर इस्तेमाल कर सकेंगे, ताकि जब भी आपको किसी भी किस्म की दाल बनानी हो तो आप उसमें डाल सकेंगे। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होगा साबुत ज़ीरा 1 टेबल स्पून, साबुत धनिया 1 टेबल स्पून, 2 ब्लेड जावित्री के, लौंग 10 अदद, छोटी सब्ज़ इलायची 7 अदद, साबुत काली मिर्चें 1 टीस्पून, सौंफ 1 टीस्पून भरकर, अजवाइन 1/2 टीस्पून, कसूरी मेथी 1 टेबल स्पून, चारों मगज़ 2 टेबल स्पून और पिसे हुए मसालों में चाहिए होगा सुर्ख मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून, काला नमक 1 टीस्पून, पिसा हुआ गुड़ या शक्कर 1 टेबल स्पून और 2 अदद चिकन क्यूब पीस लीजिएगा या 1 टेबल स्पून चिकन पाउडर ले लीजिएगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में सारे पिसे हुए मसाले डालकर मिलाकर रख लें, जिसमें है सुर्ख मिर्च पाउडर, काला नमक, गुड़ और पिसी हुई चिकन क्यूब, और इसे अच्छी तरह से मिला लें। इसके बाद ग्राइंडर में सारे साबुत मसाले डालकर अच्छी तरह से बारीक पीस लीजिएगा। साबुत मसालों को अच्छी तरह से बारीक पीसने के बाद आप ये मसाला पहले से पिसे हुए मसालों में डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप ये मसाला किसी एयर टाइट जार में डालकर रख लें। लीजिए, बड़ा ज़बरदस्त सा एरोमेटिक दाल मसाला तैयार है। इसे आप किसी भी दाल में इस्तेमाल कर सकते हैं और 250 ग्राम दाल के लिए तकरीबन 4 टेबल स्पून डाल लीजिएगा। तो बनाएं और मुझे बताइए कि कैसा बना। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है। हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी शख्स के लिए जायज़ नहीं कि वो 3 रोज़ से ज़्यादा अपने भाई से मिलना जुलना छोड़ रखे, और सूरत ये हो कि वो कभी एक दूसरे के सामने आ भी जाएं तो एक अपना मुंह दूसरी तरफ फेर ले और दूसरा भी अपना मुंह किसी और तरफ कर ले, और इन दोनों में बेहतर शख्स वो है जो सलाम में पहल करे। इस्लाम जुल्म व ज़्यादती के हलाकत खेज़ असबाब के सिलसिले में पूरी तरह होशियार है और इनका मामला हद से आगे बढ़ने और दुश्मनी में तब्दील होने से पहले इनका इलाज की फ़िक्र करता है। ये बात बहुत आम है कि इंसान अपने मजाज और फ़हम में एक दूसरे से मुख्तलिफ वाक़े हुए हैं और ज़िंदगी के मैदानों में इनके बाहम मिलने से अगर टकराव और दूरी पैदा नहीं होगी तो तंगी या परेशानी लाज़मन ज़ाहिर होगी। इसीलिए इस्लाम ने ऐसे असूल बनाए हैं जो मुसलमानों को धड़ेबंदी और फितना परवरी से बचा सकें और इनके दिलों में बाहमी मोहब्बत और दोस्ती के जज्बात परवरिश पा सकें। इसी मकसद के लिए इसने कताई ताल्लुकात और बाहमी अदावात से रोक दिया है। एक रवायत में इस तरह आता है कि किसी मुसलमान के लिए ये बात जायज़ नहीं कि वो अपने भाई को 3 रोज़ से ज़्यादा छोड़े रखे,
لہٰذا جس کسی نے 3 روز سے زیادہ اپنے بھائی کو چھوڑے رکھا اور اس عرصے میں مر گیا تو وہ دوزخ میں داخل ہوا۔ انسانی زندگی میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی کی طرف سے تھوڑی سی زیادتی ہو جاتی ہے تو دوسرے انسانوں کے لیے یہ چیز باعث رنج و غم بن جاتی ہے اور وہ ایک دوسرے سے تعلقات منقطع کر لیتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو یہ ہرگز پسند نہیں ہے کہ مسلمانوں کے آپس کے تعلقات اس انجام بد تک پہنچیں۔ انسان کی طبیعت میں غیرت و غضب اور حمیت کا جو مادہ پایا جاتا ہے وہ بہر صورت اپنا اثر دکھاتا ہے۔ ان احادیث میں 3 دن کا وقفہ اور رعایت اس لیے رکھی گئی ہے تاکہ انسان اپنے جذبات پر قابو پا سکے یا کم سے کم بھائی سے ناراضگی اور خفگی کے جذبات ہلکے پڑ جائیں اور صلح صفائی کی صورت پیدا ہو سکے، اور اس مدت میں غصے کی حدت کم ہو جائے گی اور غضب ٹھنڈا پڑ جائے گا۔ پھر اس کے بعد ہر مسلم کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اپنے بھائیوں سے تعلقات جوڑے اور اپنی پہلی روش پر لوٹ آئے۔ ایک حدیث میں ہے، سلام میں پہل کرنے والا غرور اور تکبر سے پاک ہوتا ہے۔ جس نے سلام میں پہل کی اور اس طرح خفگی دور کرنے کے لیے صلح صفائی کی کوشش کی، اس نے اپنے اس عمل سے کشادہ دلی کا ثبوت دیا۔ جو دل کشادہ اور فراغ ہو، اس دل میں کبر و غرور کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ ترک تعلق کی پالیسی اختیار کرنا عام معنی میں صرف بد اخلاقی نہیں ہے، بلکہ یہ اسلامی اجتماعیت کی روح کے سراسر منافی بھی ہے۔ اسی لیے اس جرم کو نہایت سنگین قرار دیا گیا ہے۔ اپنے بھائی سے ترک تعلق کر کے انسان معاشرے میں ایک ایسی غلط مثال قائم کرتا ہے جو اجتماعیت کی بنیاد ڈھانے والی ہوتی ہے۔ حالانکہ ہم کو اپنی زندگی میں ایسی عملی مثالیں پیش کرنی چاہیے جن سے اجتماعیت کو استحکام حاصل ہو۔ پھر ترک تعلق کے سبب انسان اپنے بھائی کے وہ حقوق ادا کرنے سے قاصر رہتا ہے جو اس پر عائد ہوتے ہیں، اور اس طرح خود اسے بھی اپنے بھائی سے کوئی فائدہ نہیں پہنچ سکتا۔ ہر جھگڑے میں انسان 2 حالتوں میں سے ایک حالت میں ہوتا ہے، یا تو ظالم ہوتا ہے یا مظلوم۔ اگر ظالم ہے، اس نے دوسرے کے حقوق ہڑپ کر لیے ہیں تو اس گمراہی سے باز آ جائے اور اپنی سیرت کی اصلاح کر لے، اور یہ احساس اسے ہونا چاہیے کہ فریق مخالف کے دل سے اس وقت کینہ نکل سکتا ہے جبکہ اس کے حق میں اطمینان بخش اور مسرت کن اقدام کرے۔ اس حالت میں اسلام نے آدمی کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے فریق سے صلح کی درخواست کرے اور اس کا دل خوش کرے۔ کائنات کا نظام جس قانون کے تحت چل رہا ہے، اس میں کسی طرح کی تنگ نظری اور تنگ دامنی نہیں پائی جاتی۔ اگر اللہ تعالیٰ کی رحمت وسیع نہ ہو تو ہمارا وجود ہی قائم نہیں رہ سکتا۔ اب یہ بہت بڑا ظلم ہوگا کہ جس قانون کے مطابق ہمارا وجود باقی ہے، ہم اسی قانون کی خلاف ورزی کرنے لگ جائیں۔ ہم اسی شاخ کو کاٹنے لگیں جس پر ہم خود بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم اپنے اللہ تعالیٰ سے جس فیاضی اور عفو و درگزر کی توقع رکھتے ہیں، اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم لوگوں کی ان توقعات کو مجروح نہ ہونے دیں، جو توقعات انہیں فطری طور پر ہم سے ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صلح صفائی کی کوشش کرنے اور کشادہ دل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔